अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गूंज। अदम एतमाद की तहरीक ने आना है लेकिन हुकूमत ने घर जाना है या नहीं, इसका फैसला अभी तक नहीं हुआ। लेकिन यहां तक ये बात पहुंच गई है कि आज चौधरी परवेज इलाही साहब का बयान आ गया है कि जो अपोजिशन जमातें हैं, जो अपोजिशन जमातों के साथ बातचीत चल रही थी, उसके बाद ये तासुर है कि जो इत्तेहादी जमातें हैं हुकूमत की, वो 100% अपोजिशन जमातों की तरफ उनका झुकाव है और इमरान खान साहब 100% मुश्किल में हैं। लेकिन अदम एतमाद खान साहब को ले जाएगा या नहीं। लेकिन अदम एतमाद के आने से और जो गुफ्तगू की रविश चल पड़ी है और जिस तरह के तासुरात आ रहे हैं, वो कोई और चीज लाए ना लाए, एनआरकी जरूर लाएगा। लेकिन शेख रशीद अहमद साहब आज क्या कह रहे हैं, पहले क्या कहते थे, जरा सुनिए। जी, मौला जट की सियासत नहीं चलेगी और कौल में और फेल में तजाद कैसे होता है, ये बखूबी आपने देख लिया होगा। यही बात अगर हम करें कि ये बार बार कहा जा रहा है, आजकल टीवी चैनल्स पर जो तज्जिया निगार हैं वो कहते हैं कि अवाम को उसी तरह की हुकूमत मिलती है जिस तरह की अवाम खुद होती है। यहाँ पर बरसद एहतराम, क्योंकि ये एक रिलीजियस डिबेट है, इसमें हम नहीं जाएंगे, लेकिन प्लीज साफ साफ ये बताए देते हैं कि अवाम ने ना जनरल ज़ियाउल हक को लेकर आए थे, ना याह्या खान को लेकर आए थे, ना अयूब को लेकर आए थे, ना ही वो मुशर्रफ को लेकर आए थे। तो अवाम के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाना बंद कीजिए और अपने जो आप लोगों के आमाल हैं वही आपके सामने आते हैं। अपने अपने तजुर्बात की भेंट जब आप अवाम को चढ़ाते हैं तो उनके नताइज भी आप खुद नहीं भुगतते, अवाम भुगतती है। लेकिन अवाम चूज नहीं करती और अवाम का कसूर नहीं है, ये बात बड़ी क्लियर होनी चाहिए। और इसी तमीज के दायरे में रहते हुए फवाद चौधरी साहब ने आज क्या फरमाया, जरा वो भी सुन लेते हैं। नवाज शरीफ को, जरदारी को, इनके बच्चे बचुंगड़ों को कहता हूं, अपने घर में तो कुत्ता भी शेर होता है। आप आओ जरा, जिस तरह इमरान खान पूरे पाकिस्तान में जलसा करके दिखाता है, तुम लोग भी निकल के करके दिखाओ जरा, माई के लाल बनो। जी, माई के लाल बने, ये गुफ्तगू हो रही है जनाब फवाद चौधरी साहब कर रहे हैं। ये गुफ्तगू हो रही है आजकल और यही गुफ्तगू करने वाले बुला रहे हैं अपने सपोर्टर्स को डी चौक में और पार्लियामेंट के बाहर और कह रहे हैं कि हम बताएंगे कि कैसे इस मजमे से अंदर जाते हैं वो लोग जो लोटे हैं। और याद रहे, ये वही लोटे हैं जो पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तामीर में इनको लुटाया गया, उल्टाया गया, और अब यही लोटे अगर वापस जा रहे हैं, इनकी ज़मीर की आवाज़ जाग रही है, तो आज ये बिक गए हैं, लोटे हैं, इनको घर तक पहुंचाइए। आपके बहुत ही जिम्मेदार, होशियार, समझदार तज्जिया निगार आपको बार बार यही कहेंगे कि इनको घर तक पहुंचाइए। लेकिन ये आइन नहीं कहता। आइन 63A जरूर कहता है, लेकिन आइन तो बहुत सारी चीजें कहता है। आइन तो आपको फ्रीडम ऑफ स्पीच की बात भी करता है। क्या आपने वो दे दी, या पेका ऑर्डिनेंस में उसको दबा दिया, या आइन जो अकलियतों के उनको हकूक देता है, क्या आप उससे भी आशना है या नहीं। और आज एक और तासुर जिसकी जड़ बहुत पहले रख दी गई थी, लेकिन आज खान साहब ने फिर रिपीट किया है। इस तासुर की नफी करेंगे, लेकिन पहले आप सुनिए क्या कह रहे हैं खान साहब। को शर्म नहीं आई कि आपके लोगों पर बमबारी कर रहे हैं, आप उनके लिए जंग लड़ रहे हैं। खान साहब, ये जंग हमारी थी, ये जंग हमने लड़ी है। इस जंग में 70,000 शहीद हुए हैं। इस जंग में मारे जाने वाले वो थे जो नोक पे थे तालिबान की, और जो ड्रोन हमलों में मारे गए उनको आपको जरा मोटा मोटा आपको बता देते हैं। पहले थे जी बैतुल्ला महसूद साहब, ये टीटीपी चीफ थे। इनकी सीरियल वाइज मैं आपको निशानदेही कर दूं। पहले नेक मोहम्मद साहब थे, फिर बैतुल्ला महसूद साहब थे, फिर हकीमुल्ला महसूद साहब थे। ये सीरियल वाइज टीटीपी के चीफ्स रह चुके हैं। और ये टीटीपी जिसने डिक्लेयर कर दिया था हमारे ऊपर जंग को, जो हमारे बाजारों में, हमारे मज़ारों में, हमारे स्कूलों में, हमारे तफरीही मकामात पर, हमारी एफसी चौकियों पर, हमारे फौजी ठिकानों पर, तमाम तर जगह इन्होंने मासूम शहरियों को और मासूम जवानों को ही निशाना बनाया। खान साहब, ड्रोन हमलों में जो कोलैटरल डैमेज हुई है उससे किसी को भी इख्तिलाफ नहीं है, लेकिन सिर्फ ड्रोन हमलों में तो लोग मारे नहीं गए, इसलिए ड्रोन हमलों ने हमारी भी मदद की। इसके बाद अगर हम देख लें, मोटी मोटी आपको बता देते हैं। एक थे जी वलीउर रहमान साहब, तहरीक तालिबान पाकिस्तान के अहम कमांडर थे, चीफ नहीं थे, लेकिन ये बहुत अहम कमांडर थे। बहुत सारी जो हमारे यहाँ टेररिस्ट एक्टिविटीज थी उनका इनमें बड़ा हाथ था। और आखिर में फजलुल्लाह साहब जो टीटीपी के चीफ बने, वो अफगानिस्तान में ड्रोन हमले में मारे गए थे। ये भी हमारे लोगों को शहीद कर रहे थे और इनको ड्रोन हमलों ने मारा। तो हिस्ट्री को जरूर पर्सपेक्टिव में रखिए और सच बोलने की हिम्मत भी रखिए। सच बोलने की हिम्मत कम लोग करते हैं, लेकिन ये सच कहना जरूरी था। इससे आगे बढ़ते हैं जी, आज बात कर लेते हैं। कमरा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर लीडर हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। कायरा साहब, बहुत शुक्रिया। पहले तो इन तासुरात की नफी कर दीजिएगा। ये 3 तासुर हैं। एक ये कि अवाम खुद मुसल्लत करती है अपने ऊपर ये अजाब हुक्मरान,
دوسرا یہ کہ ان کو گھر تک پہنچانا ہے جو مجمع لگانا ہے پارلیمنٹ کے باہر. اور تیسرا یہ ڈرون حملوں میں آپ کو شرم نہیں آئی سر؟ آپ نے ڈرون حملوں کے خلاف کبھی بات نہیں کی, کیوں؟ بہت شکریہ. آپ نے اپنے انٹرو میں ثنا جو بات کہہ دی کہ ڈرون حملوں کے بارے میں تو آپ نے بڑا واضح طور پہ کہہ دیا اور یہ بات درست ہے. ڈرون حملے اس وقت بھی ہماری اسٹیٹ پالیسی تھی, ان کو لیکن بہرحال ہماری انکیپیسٹی بھی تھی کہ ہم اس وقت, ہماری فوج بھی شہادتیں پا رہی تھی, ہماری رینجرز بھی, ہمارے پولیس والے بھی, ہمارے معصوم لوگ بھی, مذہبی بھی, بچے بھی, اسکولیں بھی, ہمارا جی ایس کی بھی انڈر اٹیک تھا. لیکن یہ کلیکٹو پالیسی تھی اسٹیٹ آف پاکستان کی کہ اس ٹی ٹی پی کو جس حد تک محدود ہم کر سکتے تھے ہم نے کیا, اور مزید اس کو کرنے کی کوشش میں اگر ان کو اپنے امریکیوں کو اپنے اہداف کو ہٹ کرنے کے لیے پاکستان کے اندر آ کے اٹیک کرنا پڑا تو اس کو ہم نے کنڈیم کرتے رہے. لیکن یہ یاد رکھنا چاہیے خان صاحب کو اور قوم کو بھی کہ جب ہماری حکومت آئی تو اس وقت, اس سے پہلے پرویز مشرف کی حکومت تھی, ایک فوجی سربراہ تھے. اس حکومت کو جس کو عمران خان صاحب خود ان کے ریفرینڈم میں ان کے سپورٹر تھے, ان کے چیف پولنگ ایجنٹ تھے, ان کے دور میں یہ شروع ہوئے اور ہم سے پہلے پاکستان کی سرزمین سے پاکستان کا جھنڈا اتارا جانے لگا تھا. وہ مالاکنڈ ہو, وہ سوات ہو, وہ وزیرستان ہو, وہ فاٹرا کے باقی علاقے ہوں, وہاں سے پاکستان کا جھنڈا اتارا جا چکا تھا. ہم نے اس جھنڈے کو واپس اس جگہ لگایا. آپ نے بالکل درست کہا کہ ہمارے 70,000 سے زائد لوگ شہید ہوئے, اور ثنا ہمارے لاکھوں کی تعداد میں وہ لوگ ہیں, فوجی بھی, سپاہی بھی, سویلین بھی, جو معذور ہو گئے, جو زخمی ہوئے لاکھوں کی تعداد میں اور معذور ہو گئے فار ایور. وہ خاندان جو برباد ہو گئے فار ایور, وہ خاندان بھی ہیں. اور جب ہماری سپاہ لڑ رہی تھی اس وقت خان صاحب ان کے حق میں جلوس نکال رہے تھے. اس وقت کی گورنمنٹ کی پالیسی وہ ہماری تھی یا کوئی اور, اس وقت ہماری افواج پاکستان کا بھی, پاکستان کے تمام لوگ, تمام ادارے اس پالیسی پہ ہم سب ایٹ سیم پیج تھے. سو اگر خان صاحب ہمیں گالی دے رہے ہیں تو یہ سمجھ لیں کہ وہ گالی اس وقت کے تمام لوگوں کو دے رہے ہیں جو اس پالیسی میں تھے. اور خان صاحب اس وقت جب پاکستان کے لوگوں کی شہادتیں ہو رہی تھی ان طالبان کے حق میں جا کے جلوس نکال رہے تھے جو پاکستانیوں کے سروں سے فٹ بال کھیل رہے تھے. جی اب کیا کہا جائے, ماتم ہی کیا جا سکتا ہے اس پہ. دوسری بات کہ اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پارلیمنٹ کے باہر اتنے لوگوں کا مجمع لگا دیں گے, ہم لوگوں کو پارلیمنٹ میں انٹر نہیں ہونے دیں گے, اسپیکر صاحب ان کو ووٹ ڈالنے کے حق سے محروم کر دیں گے, صدر صاحب اسمبلی کا اجلاس کال نہیں کریں گے, اسی طرح فواد چودھری صاحب نے آج بھی فرمایا کہ لوگوں کو اس 10 لاکھ کے مجمع میں سے گزر کے جانا پڑے گا, وہیں سے واپس آنا پڑے گا. تو یہ سارے کی ساری مینٹلٹی بنیادی طور پہ یہ ہے کہ حکومت اپنی ہار تسلیم کر چکی ہے کہ ہمارے لوگ ہمارا ساتھ چھوڑ گئے ہیں, اتحادی ساتھ چھوڑ گئے ہیں, اب ہم بلاک کریں گے, اب ہم لوگوں کو رائٹ ٹو ووٹ نہیں دیں گے, اب اسپیکر صاحب انکانسٹیٹیوشنل رول اور بڑھ کے ادا کریں گے, اب ہم پارلیمنٹ کے باہر لوگ کھڑے کریں گے اور وہ لوگوں کو اندر نہیں جانے دیں گے. یہ ہارے ہوئے ہیں, یہ مان رہے ہیں. تیسری بات کہ اس لڑائی میں جو انہوں نے شروع کرنے کا آغاز کیا ہے, اگر غور کریں تو ہم نے تو اپوزیشن نے تو اپنی پروٹیسٹ بڑی پیسفل کی, کہتے ہیں اتنے لوگ اکٹھے کریں. فواد چودھری صاحب آپ کو نظر کیوں نہیں آیا, آپ اپنی آنکھوں کا علاج کرائیے. اور ثنا صاحبہ آپ بتائیے, بلاول صاحب کراچی سے چلے, کراچی سے لے کے اسلام آباد تک کون سی جگہ ہے جہاں لوگوں نے نکل کے بڑی تعداد میں ان کا استقبال نہیں کیا؟ اور جو لوگ جلوس میں جلسے اور اس احتجاج ہوتا ہے, ریلی ہوتی ہے, اس میں ایک فرق ہوتا ہے بنیادی. جلسہ وہ ہوتا ہے کہ ایک پوائنٹ پہ آپ نے اعلان کیا. حافظ آباد میں وزیر اعظم کا جلسہ تھا, منڈی بہالدین کے لوگ بھی گئے, حافظ آباد بھی آیا, شیخوپورہ بھی آیا, گجرانوالہ بھی آیا, سیالکوٹ بھی آیا, گجرات بھی آیا, سب لوگ اکٹھے ہو کے گئے. لیکن جب آپ کانوائے لے کے چل رہے ہوتے ہیں, جلوس نکال رہے ہوتے ہیں, جب آپ مارچ کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کے پیچھے ہزاروں گاڑیاں ہوں گی,
لیکن اب جس شہر میں پہنچیں گے وہاں کے لوگ آپ کا استقبال کریں گے, پچھلے لوگ نکل کے آگے نہیں آئیں گے, وہاں تو اپنے 15-20 منٹ رکنا ہے, اتنی دیر تو وہ جلوس رک کے اپنی گاڑیوں سے اتر کے آگے نہیں آ سکتا, لہٰذا وہاں سے اپنے آگے چل جانا ہے. میرے فرض کریں, مثال دے رہا ہوں, ہر ضلع میں یہ ہوا, مثلا گجرات میں اگر بلاول صاحب کا جلوس آیا تو وہ گجرات شہر میں ان کا استقبال ہوا, ایک بڑی تعداد میں لوگ نکلے. میرے شہر لالا موسیٰ میں ایک بڑی تعداد میں لوگ نکلے. 10 کلومیٹر کے فاصلے, یہ تو 10 کلومیٹر کے فاصلے پہ شہر ہے, 10 کلومیٹر کے فاصلے پہ تحصیل کھاریاں ہمارا ہے, میرا حلقہ ہے, وہاں کے لوگ نکلے, وہ انڈیپینڈنٹ تھے. آگے سرائے عالمگیر ہے, یعنی 4 جگہوں پہ وزیر اعظم کا ایک ضلع میں اس ضلع کے لوگوں نے استقبال کیا. اگلا ضلع جہلم شروع ہو گیا. ٹھیک ہے, سو پورے پاکستان نے سڑکوں پہ آگے ان کا اچھا قاہرہ صاحب سوری, مجھے آپ کو تھوڑا سا روکنا پڑے گا, لمبا ہو گیا. میں صرف یہ چاہتی ہوں آپ یہ بتا دیجیے گا, کیونکہ ایک بار پہلے بھی یہ ہو چکا ہے کہ آپ بلاول صاحب نے اناؤنس کیا تو پھر علی زیدی صاحب نے شاہ محمود قریشی صاحب کی سربراہی میں ایک جلوس یہاں سے چل پڑا جو کہ سندھ آنا تھا. آپ کو یاد ہوگا میں اور آپ ایک شو میں تھے جب آپ سے یہ پوچھا بھی گیا تھا کہ ایسا کوئی پوائنٹ ہے جہاں پہ آپ کی ملاقات ہو سکتی ہے یا آمنا سامنا ہو سکتا ہے. آپ نے کہا کاش کہ یہ نہ ہو اور ہم یہ کوشش کریں گے کہ نہ ہو, اور ایک ایسا مقام تھا جہاں پر آپ لوگوں کی شاید راہیں مل سکتی تھیں, وہ آپ نے اوائڈ کیا کیونکہ آپ جانتے تھے کہ اس کا نتیجہ اچھا نہیں ہوگا. تو یہ جو اس وقت کرنے جا رہے ہیں ڈی چوک میں, لوگوں کو مدعو کر کے, لوگوں کو لوٹا کہہ کے, یہ تاثر دے کے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ان کو خرید لیا ہے, 20-20 کروڑ روپے آفر کیے ہیں زرداری صاحب نے, اس کے بعد, اس تاثر کے بعد آپ کیا دیکھتے ہیں اس دن کیا ہوگا؟ دیکھیے سنا, انہوں نے گالیاں دینا شروع کی ہیں, انہوں نے لوگوں کو بلاک کرنے کی باتیں کرنے شروع کی ہیں, انہوں نے 10 لاکھ لوگ تو یہ کیا دادا فکر ہی نہیں آتا, اتنی بڑی تعداد میں لوگ اکٹھے کرنے کی باتیں کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں اس میں سے لوگ گزر کے جائیں گے. تو اس کے جواب میں اپوزیشن کیا کرے؟ یا تو یہ ہے کہ ہم گورنمنٹ کی اس دھمکی سے مرعوب ہو جائیں, چپ ہو کے بیٹھ جائیں اور ان کو گنڈا گردی اور سینہ زوری کی بنیاد پہ پاکستان کے لوگوں کا یہ کانسٹیٹیوشنل رائٹ چھیننے دیں, پاکستان کو اور برباد ہونے دیں. یہ ہمارے لیے ممکن نہیں ہے. اگر تو اپوزیشن یہ کرے, دیکھیں نا پی ڈی ایم نے یہ اعلان کیا ہے, پی ڈی ایم 23 مارچ کو اپنا اعلان کر بیٹھی ہے 4 مہینے پہلے کہ ہم 23 مارچ کو جلسہ کریں گے. ہم نے اس سے پہلے عدم اعتماد کی تحریک موو کر دی. اگر حکومت کے ہاتھ صاف ہیں, اگر ان کے پاس ووٹ ہے تو یہ 23 سے پہلے اس کے اوپر ووٹنگ کرا سکتے ہیں, کرا سکتے تھے. یہ 28 کو کیوں جا رہے ہیں؟ آج بھی موقع ہے. آج رات اسپیکر صاحب ابھی وہ رات کو 11:30 بجے بھی ایجنڈا جاری کر دیتے ہیں, ابھی سمن کریں, کل شام کو اجلاس رکھ لیں اور اس کے بعد 3 دن کے بعد اس کی ووٹنگ رکھ لیں. ہو سکتا ہے, پاسبل ہے, 3 نہیں 4 دن بعد رکھ لیں. آج 15 تاریخ ہے, 20 تاریخ کو ووٹنگ کرا لیں تاکہ 23 کا دن ہی نہ آئے, 23 سے پہلے فیصلہ ہو جائے. لیکن اگر حکومت خود وہ مارچ اپوزیشن کا جو 4 مہینے پہلے اناؤنس ہوا تھا اس کی ڈیٹ سے آگے اس کی ڈیٹ لے جا رہی ہے خود جان بوجھ کے, تو وہ تصادم کی طرف دعوت دے رہی ہے. ٹھیک ہے, اب یہ دعوت آپ نے قبول نہیں کرنی, لیکن اگر ایسا معاملہ ہوا تو بس دعائی کی جا سکتی ہے. قاہرہ صاحب یہ بتا دیجیے کہ یہ جو پریشر ہے, سوری قاہرہ صاحب سوری, ایک تاثر جی ہمیں افسوس ہوگا, تکلیفیں ہوگی, اس سے تصادم میں نقصان ہوگا جمہوریت کا, ملک کا. لیکن ہم کیا کریں؟ ہمارے پاس کیا آپشن ہے؟ آپ بتائیے کہ ہم سرنڈر کر دیں اس فاشزم کے سامنے؟ نہیں, میں تو سر کیا ایڈوائز کروں گی آپ کو, مطلب یہ تو آپ لوگوں نے اس ملک کو اس نہج پر پہنچا دیا ہے, آپ لوگ سب کلیکٹیولی ریسپانسبل ہیں. قاہرہ صاحب آپ بھی اتنے ہی ریسپانسبل ہیں جتنے باقی. میری آپ بڑی مضبوط آواز ہے, میری آپ سے گزارش ہوگی اگر اپوزیشن ذمہ دار ہے تو اپوزیشن کو بلیم کریں کہ اس وقتی لڑائی میں آج جو ہے, اس سے پہلے ہم نے کب نہیں کہا؟ ہم تو حکومت کو کہتے رہے کہ قدم بڑھاؤ, ہم تو سر یہی تو ہے نا, یہ جو سلیکٹیو انٹرپریٹیشن آف آئین ہے نا, یہ سلیکٹیو انٹرپریٹیشن, جب دل چاہتا ہے آئین کو مان لیتے ہیں, جب دل چاہتا ہے قانون کو مان لیتے ہیں, جب جس کا وقت آیا اور آئین اور قانون کو ماننا تھا. سر آپ کی بات نہیں کر رہی, لیکن بہت سارے لوگ ہیں جو اس کچھ چیز کو نہیں صحیح کرنے لگے, سسٹمز کو مضبوط نہیں کیا. تو آج صرف شخصیات مضبوط ہیں, سسٹم مضبوط نہیں ہے. تو اگر شخصیات مضبوط ہوں گی, ادارے مضبوط نہیں ہیں, شخصیات مضبوط ہیں. جب شخصیات اداروں سے, جمہوریت سے, سسٹم سے زیادہ مضبوط ہو جاتی ہیں تو قاہرہ صاحب پھر یہی ہوا کرتا ہے, اور اس کے لیے ہم سب کلیکٹیولی ریسپانسبل ہیں, کیا میڈیا, کیا پالیٹیشنز, کیا پارلیمنٹیرینز اور کیا کوئی اور. لیکن میں سر آخری سوال آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں, وہ سوری میرا تو اتنا بھاشن ہو گیا, لیکن سوال یہ ہے سر کہ اگر پریشر تھا پہلے ایک ہاتھ کا
सिलेक्टिव होने का तो चले वो हो गया, दूसरा था कि इत्तेहादी इनके साथ रहेंगे या नहीं रहेंगे, वो भी हो गया, ऑलमोस्ट हो ही गया है कि शायद इत्तेहादी साथ ना रहे। अब तीसरा मामला यह है कि वो कहेंगे हम अवाम में मकबूल हैं, तो इसका जवाब आप कैसे देंगे? देखिए, बड़ी सिंपल गुजारिश है। पहली गुजारिश तो यह है कि ये बात दुरुस्त है कि हमारे मुल्क के अंदर, आपने बिल्कुल दुरुस्त तज्जिया किया है कि हमारे मुल्क के अंदर तसलसल के साथ जमहूरियत को और जमहूरी इदारों को और सियासत को बदनाम किया गया है, बर्बाद किया गया है, और हम भी इसमें से बरी ज़िम्मा नहीं है। हमारा भी कुछ हिस्सा उसमें है, थोड़ा है, ज्यादा है, लेकिन कुछ हालात के जबर भी है। बात यह है कि अब आज सियासत बदनाम है, अफराद मजबूत हैं, जमातें कमजोर हैं, इलेक्टेबल्स की पॉलिटिक्स है, ये बर्बादी है। इसको दुरुस्त करने के लिए हम सबकी कलेक्टिव जिम्मेदारी है। लेकिन ये बात सना, मैं एक गुजारिश करूं। हेलो जी जी बिल्कुल करें, जी बिल्कुल करें, जी करें सर। तो मैं एक गुजारिश करूं कि हम सब ने मिलके इस मुल्क को आगे लेके चलने का एक ही तरीका है कि इस वक्त हुकूमत वक्त आइन के मुताबिक जो कुछ हो रहा है उसको तस्लीम करें, आइन के ऊपर अमल करें। अगर वो नहीं करते तो मेरे पास कोई रास्ता नहीं है कि मैं सरेंडर कर जाऊं। मैं एक पॉलिटिकल कुव्वत हूं, कमजोर हूं, लेकिन एक पॉलिटिकल कुव्वत हूं, मैं किसी फाशिज्म के आगे झुक नहीं सकता। मैं ये लड़ाई हमेशा तारीख में लड़ता रहा। ठीक है सर, आप सरेंडर नहीं कर सकते, आप झुक नहीं सकते, और हमारा भी ईमान है सर, हम सहाफत से रुकेंगे नहीं, हम बिकेंगे नहीं। ठीक है, इसी वादे पर थैंक यू कायरा साहब, आपने ज्वाइन किया। हम जा रहे हैं एक वक्फे की तरफ, वक्फे के तो हमें बाप पार्टी और GDA के रहनुमा ज्वाइन करेंगे और बताएंगे कि क्या 100% खान साहब पर मुश्किल हालात आ गए हैं या नहीं। बुलैदी साहब आफ्टर दिस ब्रेक। जी वेलकम बैक टू गूंज। इस वक्त हम कोशिश कर रहे हैं कि हमारी जहूर बुलैदी साहब से लाइन थ्रू हो जाए, लेकिन क्वेटा में ऑफ कोर्स फोन लाइंस का प्रॉब्लम रहता है। हम कोशिश करेंगे कि हम बलोचिस्तान अवामी पार्टी का मौक़िफ़ आप तक पहुंचा सकें। शहरियार मेहर साहब हमें ज्वाइन करेंगे GDA से, अगेन उनके अब शहरियार मेहर साहब आपने हमें ज्वाइन कर लिया, बहुत शुक्रिया। GDA का आप मौक़िफ़ हमारे सामने रखेंगे। एक मौक़िफ़ जो GDA का सामने आया है सर, वो यही है कि जमहूरियत को मुस्तहकम करना है, और बहुत अनटाइमली हुकूमतें घर गई हैं। इस बार हमने अनटाइमली हुकूमत को घर नहीं भेजना। काश के चॉइस सिर्फ जमहूरियत सिस्टम को बचाना, जमहूरियत को बचाना या खान साहब को बचाना, क्या ये एक ही चीज होगी? थैंक यू, आपने अपने प्रोग्राम में बुलाया। बिल्कुल जी, मैं इसको एक ही चीज डिक्लेयर करूंगा, बाय सेविंग जमहूरियत। हमारा मकसद यही है कि जो प्रेजेंट एग्जिस्टिंग सिस्टम है वो 2008 से एक तसलसल शुरू हुआ है कि सब अपना 5 साल का टेन्योर पूरा कर रहे हैं। इन हाउस चेंजेस आई हैं, नो डाउट, बट जो पार्टी थी उन्होंने ही पूरा किया है। तो वी एम द सेम, इस पे भी हमारी वही ख्वाहिशात है और हमारी वही सपोर्ट है इमरान खान साहब के साथ कि टेन्योर पूरा हो और इमरान खान साहब ही टेन्योर पूरा करें अपना 2018 वाला। ठीक है सर, ये फरमा दीजिएगा, क्योंकि कल जब मुलाकात हुई जुल्फिकार मिर्जा साहब की, फहमीदा मिर्जा साहिबा की इन पार्लियामेंट लॉजेस खान साहब के साथ, तो ये खबरें चल पड़ी कि शायद GDA की जो सीनियर लीडरशिप है वो ये अग्री नहीं करती थी, या उनकी मर्जी के मुताबिक या उनकी एमा पर ये मीटिंग नहीं हुई थी, और इसके बाद थोड़ा सा डिसओन भी कर रहे थे और कह रहे थे हमारा शायद ये मौक़िफ़ नहीं है। क्या आपका वही मौक़िफ़ था, और क्या ये खबरों की आप तरदीद करेंगे, तस्दीक करेंगे? नहीं, देखें, ये मौक़िफ़ नहीं था, ये कभी भी नहीं आया, क्योंकि पहले जब प्राइम मिनिस्टर साहब कराची विजिट पे आए थे तो पीर साहब की मुलाकात उनसे नहीं हो पाई, लेकिन पीर साहब ने अपनी अनकंडीशनल सपोर्ट उस वक्त भी अनाउंस की थी। हमारी पार्टी के लीडर पीर साहब है और हमारा उन्हीं में फेथ है अभी तक एज अ पार्टी लीडर। उन्होंने भी यही बात की थी। नेचुरली इस्लामाबाद में मौजूदगी ज्यादा MNAs की होती है, तो इसलिए वहां पे मुलाकात हुई, वहां MNAs मौजूद थे और उन्होंने भी वही चीज बात की। अल्फाज थोड़े आगे पीछे सबके हो सकते हैं, बट एंड ऑफ द डे प्रैक्टिकली सब इमरान खान साहब के साथ हैं एंड वी आर सपोर्टिंग इन द सेम वे वी वर जब 2018 में वो प्राइम मिनिस्टर बने थे। अच्छा सर, ये पीर साहब पगाड़ा की जो अनकंडीशनल सपोर्ट की आप बात करें, इसी अनकंडीशनल सपोर्ट के शायद मतलाशी हैं, या इसी चीज का दावा तो मौलाना फजल रहमान साहब की जमात भी करती है, और मौलाना साहब पहले भी जब आए थे तो ये पैगाम उन तक पहुंचा दिया गया था पीर साहब तक कि आपकी अनकंडीशनल सपोर्ट हमारे साथ है, और शायद वहां से भी जवाब हाँ में आया था। तो आप इस खबर की तरदीद कर सकते हैं या तस्दीक कर सकते हैं? देखिए, उसका कुछ और बैकग्राउंड है पीछे। अच्छा। हमारा सिंध में रहते हुए JUI के साथ एक प्रैक्टिकल अलायंस हुआ था
जिसपे हमने पीटीआई को भी कन्विंस किया था कि सिंध के 10 डिस्ट्रिक्ट्स में जहां पीटीआई मौजूद नहीं है, लगभग कराची के आगे पीटीआई पूरे सिंध में मौजूद नहीं है, तो वहां पे हमें जेयूआई हमें सूट करती है प्रैक्टिकली, और हम उनके साथ चलना चाहते हैं, एक एंटी पीपल्स पार्टी अलायंस बनाना चाहते हैं। तो वो उन्होंने प्रोबेबली उस कॉन्टेक्स्ट में बात की थी कि हमारा जेयूआई के साथ अपनी ही जगह एक वो अलायंस तो है, लेकिन सडनली ऊपर से ही ये नो कॉन्फिडेंस मोशन वाला मूव वाला इशू आ गया। उससे ये नहीं हो रहा कि हम वो सारी चीजें छोड़ के और नो कॉन्फिडेंस मूव के चक्कर में उसमें इन्वॉल्व हो गए, नहीं, हम उस अलायंस को भी ऑनर कर रहे हैं, और इस वक्त जो हम प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के साथ ऑलरेडी खड़े उसको भी ऑनर कर रहे हैं। ठीक है सर, उनका कहने का मतलब। ठीक है सर, थैंक यू फॉर दैट क्लैरिटी। और ये भी बता दीजिएगा सर मेहर साहब, क्योंकि आज जिस तरह परवेज इलाही साहब ने चंद मिनट कबल ही गुफ्तगू की है, उन्होंने कहा है, उनका ये बयान भी सामने आया है कि 100% इमरान खान साहब इस वक्त मुसीबत में हैं, मुश्किल में हैं, और दूसरी तरफ ये कि रुझान जो है इत्तेहादी जमातों का वो 100% यकीनी तौर पर अपोजिशन जमातों की तरफ है। अच्छा, इसमें आप शामिल नहीं समझते अपने आप को? नहीं, हम प्रॉब्ली मैं आपकी पूरी आवाज सही नहीं सुन पाया, जो मैं समझ पाया हूँ, हम उस अलायंस में जो गवर्नमेंट के अगेंस्ट है, फेडरल गवर्नमेंट के अगेंस्ट, उसमें शामिल बिल्कुल भी नहीं है। हमारी टॉक्स जरूर सबके साथ होंगी, वी आर पॉलिटिकल पीपल एंड वी आर ओपन टू टॉक्स, और हमने सबके साथ जरूर बातचीत हुई होगी, और सबके लिए हमारे पास रिस्पेक्ट है। जो प्रेजेंट पॉलिटिकल सिनारियो क्रिएट हुआ है उसमें ये जो अब्यूजिव लैंग्वेजेस और ये जो यूज हो रही है, हम उससे बहुत दूर है, और हमने उसको भी कंडेम किया है कि ये चीज नहीं होनी चाहिए। इन अ वेरी पॉलिटिकल मैनर, इन अ वेरी डेमोक्रेटिक मैनर आपको बातचीत भी करनी चाहिए, ये जरूर हमारी रिजर्वेशन है, बट एट द सेम टाइम इसका ये मतलब नहीं कि हम हुकूमती जमात पीटीआई प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को छोड़ के कहीं अपोजिशन के साथ मिल गए, ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है सर, और ये तासुर जो दिया जा रहा था कि इत्तेहादी जमातें जो हुकूमत के साथ हैं वो मुश्तरका फैसला करने की कोशिश करेंगी, या चाहेंगी कि कम से कम एक दूसरे के साथ अपना फैसला शेयर कर लें, एक दूसरे के साथ कोई एग्रीमेंट पे पहुंच जाएं, इसमें आपको लगता है कोई प्रेशर तो नहीं आएगा आपको इत्तेहादी जमातों से, या आप नहीं समझते कि यू विल बी द लोन वंस आउट के जो नहीं गए दूसरी तरफ? देखिए, मेन इत्तेहादी जमातें हैं इस वक्त PMLQ और MQM जी, वो 3 दिन से कुछ डिसाइड तो कर नहीं पाए। अभी तक अगर उन्होंने फॉर्मली डिसाइड किया होता तो आज अनाउंसमेंट हो चुकी होती। तो सो फार वी आर ऑल टुगेदर एंड वी आर ऑन बोर्ड विद ईच अदर, और हम एक ही पेज पर हैं। सर, आपकी कोई चार्टर ऑफ डिमांड्स नहीं है? क्योंकि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने तो बड़ा क्लियरली अपने चार्टर ऑफ डिमांड दे दिया है, जिस पर असूली तौर पर शायद बिलावल साहब ने, जरदारी साहब ने एग्री भी कर लिया है। अब खबरें तो यही हैं कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट 99% मान गई है, 1% का शायद ओपनिंग रह गई है, और बहुत सारे ऐसे सर ऐसे वादे हैं जो इस वक्त पूरे भी नहीं हो सकते जब तक कि अदम एतमाद ना आ जाए और इंटरिम सेटअप का वक्त ना गुजर जाए, नई हुकूमत ना आ जाए। मतलब कुछ वादे तो इन द फ्यूचर हैं, तो उसके लिए गारंटर्स की तलाश हो रही है। आपको लगता है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को गारंटर मिल पाएंगे? नहीं, मैं नहीं समझता। देखिए, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के इश्यूज थोड़े अलग हैं जी। उनकी लीडरशिप एक एंटी स्टेट एक्टिविटीज में फॉर्मर लीडरशिप इन्वॉल्व थी, और उसकी क्लियरेंस ना फेडरल गवर्नमेंट ने देनी है ना प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने देनी है। सो यू और हम और आप बेहतर समझ रहे हैं कि स्टेट के रखवालों ने उसकी क्लियरेंस देनी है जब वो स्टेज आई तो। सो मैं नहीं समझता कि MQM कोई ऐसा स्टेप उठा सकती है, और ना ही PMLQ ऐसा कोई स्टेप उठा सकती है, और सारे इस वक्त तक मेरे हिसाब से अनलेस दे अनाउंस कि हम PTI के अगेंस्ट हैं, तब तक उन सबको PTI के साथ समझा जाए और PTI के साथ। सर, लेकिन जो साथ होते हैं वो इस तरह के बयानात तो नहीं देते ना कि 100% इमरान खान मुश्किल में है और 100% जो इत्तेहादी जमातें हैं वो ऑपोजिशन के साथ हैं, उनकी तरफ झुकाव है। अभी साथ की अनाउंसमेंट नहीं आई, लेकिन झुकाव का तासुर तो दिया जा रहा है। देखिए, ये एक पॉलिटिकल माइलेज गेन करने का टाइम है सबके लिए। हमारे भी रिजर्वेशन हैं PTI के साथ, और वो हमने उनको कन्वे की हैं। हमने पीपल्स पार्टी या PMLN को नहीं की, लेकिन PTI को जरूर किया है कि भाई सिंध में इंटरेस्ट लें। आपका सिंध में कराची से आगे किसी चीज में इंटरेस्ट है ही नहीं। इफ यू कंटिन्यू टू डू दिस, यही गलती मियां नवाज शरीफ ने 2013 to 18 की थी। उन्होंने कराची से आगे सूबा सिंध में इंटरेस्ट लिया ही नहीं। तो खान साहब भी वही काम कर रहे हैं। ये हमने रिजर्वेशन जरूर उनके सामने रखी है कि मेहरबानी करके इसमें इंटरेस्ट ले, और सूबा सिंध एक डिप्राइव्ड सूबा है, उसके हालात को सीधा करें, और आपका एक रोल है फेडरल गवर्नमेंट,
اور بجائے آپ کو پروونشل گورنمنٹ ٹرمز کنڈیشنز بیٹھی ڈکٹیٹ کر رہی ہو، ایکٹ ایز اے نیشنل گورنمنٹ، ایز اے فیڈرل گورنمنٹ، اور قابو میں کریں صوبوں کو اور اپنے آپ اس میں چلائیں. 18th amendment does not mean independent states or provinces. 18th amendment نے provincial autonomy نہیں دی تھی, but under a federation. ٹھیک ہے. خرم شیر زمان نے بھی جوائن کیا ہمیں سر, سوری خرم شیر زمان نے بھی جوائن کیا. مہر صاحب آپ کو بالکل آئی وڈ لائک آپ پروسیڈ, آپ کے پاس وقت نہیں ہے تو آئی وونٹ مائنڈ اگر آپ چلے بھی جائیں, لیکن اس وقت میں چاہتی ہوں آپ خرم شیر زمان صاحب کو یہ خوشخبری دے دوں کہ سر جی ڈی اے تو آپ کے ساتھ ہے, عمران خان صاحب کے ساتھ ہے, آپ کو کتنی خوشی ہو رہی ہے, لیکن ان کی ریزرویشنز جو ہیں اور ریکمنڈیشنز ہیں کیا ان پہ نظر ثانی ہو رہی ہے؟ دیکھیں اختلافات تو ہو جاتے ہیں اور ایک گھر کے اندر بھی چھوٹی موٹی باتیں ہو جاتی ہیں, اور دیکھیں یہ ایک بہت اچھی بات ہے, ایک میسج بڑا کلیئر آیا نا کہ ہاں ہمارے ساتھ ایشوز ہیں, کچھ معاملات ہیں جن کو ہائی لائٹ کرنا ہے, سندھ کے اوپر اور زیادہ دھیان دینا ہے, جو کہ بڑی جائز بات ہے. اسی طریقے سے دیکھیں جس طرح شہریار نے کہا, میں آپ سے پھر کہوں گا کہ جب تک کسی بھی پارٹی کی لیڈرشپ پی ٹی آئی کے خلاف کوئی اسٹیٹمنٹ نہ دے دے یا چھوڑنے کی بات نہ کر دے, آپ جب تک کہہ نہیں سکتے کہ کوئی آپ کو چھوڑ کے جا رہا ہے. دیکھیں یہ سیاسی ماحول ہے, اور سیاسی ماحول میں ہر کسی نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ 2023 میں اس نے اپنے آپ کو کہاں کھڑا کرنا ہے, ہمارے ساتھ کھڑا کرنا ہے, کسی اور کے ساتھ کھڑا ہونا ہے, انہوں نے اپنے ووٹرز کو کیا دکھانا ہے, یہ تمام چیزیں اس وقت دیکھی جائیں گی. لیکن دیکھیں سب سے بڑی بات سنا جو میں کہوں گا, کیونکہ میں دیکھتا رہا ہوں آپ کے شوز کو, جس طرح آپ نے سندھ کی بربادی دکھائی ہے, خاص طور پہ آپ کے چینل نے, کہ کس طرح آصف علی زرداری نے سندھ کو برباد کیا, کس طرح سندھ میں لوگوں کی چیخیں نکالی, کس طریقے سے لوگ یہاں پہ سسکیاں لے رہے ہیں, تو وہ تو ہم آپ کو اپریشیٹ آج بھی کرتے ہیں. تو ہم تو یہ سوال کر رہے ہیں کہ بلاول جو پچھلے دنوں ایک پوری جو ہے مارچ لے کے گئے, جو کچھ زرداری صاحب اس وقت تماشا لگائے بیٹھے ہوئے ہیں پنجاب کے اندر, تو آپ لوگ بھی ضرور ان سے پوچھیں نا کہ سندھ میں ایسی کون سی دودھ کی نہریں بہ رہی ہیں, سندھ میں لوگوں کی زندگیاں کون سی بہتر ہو گئی ہیں, کیا ان کو پینے کا پانی مل گیا, کیا بچوں کو اسکولوں میں تعلیم مل گئی, کیا ہاسپٹلز میں علاج مل گیا. آپ کو پتہ ہے سنا, اس صوبے کے وزیر اعلیٰ نے اور اس پارٹی کے چیئرمین نے کہا ہے کہ ہمیں صحت کارڈ نہیں چاہیے. بل گیٹس بھی وزیر اعظم کی تعریف کر کے گئے ہیں صحت کارڈ کے اوپر. پوری دنیا کے اندر ایک ملک کے اندر بھی مثال نہیں ہے صحت کارڈ کی, اور اس صوبے کا جو وزیر اعلیٰ وہ کہتا ہے کہ ہمارے صحت کا نظام بہت اچھا ہے. جو کچھ ثنا نے اپنے ٹی وی میں دکھایا, اپنے ٹاک شوز میں دکھایا, ہمیں تو کچھ اچھا نظر نہیں آیا. آج بھی ثنا تھر میں بچے بھوک سے مر رہے ہیں, آج بھی کتے کاٹ رہے ہیں, لیکن ریبیز کی ویکسین نہیں ہے. لیکن آپ کے اور میرے جسم میں وزیر اعظم عمران خان کی دی ہوئی کووڈ کی ویکسین ہے. آج بھی حالات یہ ہیں کہ ہزاروں بوریاں گندم کی جو ہیں وہ چوہے کھا جاتے ہیں, غائب ہو جاتی ہیں. آج بھی زکوٰۃ کے ڈپارٹمنٹ کے اوپر 2020 اس میں زکوٰۃ میں بھی جو ہے سی ایم کو تو شکریہ کریں, سی ایم سندھ کو, کہ جو خان صاحب نے ہمیں ویکسین دی وہ ہم تک پہنچ گئی, ممکن تھا نہ پہنچتی. جی بالکل ایسا ہی ہے. وہ ابھی بھی بہت ساری پڑی سڑ رہی ہیں, لیکن بٹ اسٹل آپ اس بات کو اپریشیٹ کریں کہ یہ سب کچھ آپ کے وزیر اعظم نے کیا ہے. دیکھیں نا, میں اگر آپ کو بیٹھ کر یہاں پہ وزیر اعظم کی کامیابیاں بتانا شروع کروں گا تو ایک بڑی لمبی لسٹ لگ جائے گی. لیکن سنا کم سے کم آج کی تاریخ میں آپ اور میں وزیر اعظم عمران خان کو خراج تحسین تو پیش کر سکتے ہیں نا, کہ جو آج یونائیٹڈ نیشن کے اندر 15 مارچ کا دن اسلاموفوبیا کے لیے طے کیا گیا ہے, ایک ریزولوشن پاس کیا گیا ہے. ہم مسلمان ہونے کی حیثیت سے وزیر اعظم کی ان کاوشوں کو کیا ہم اگنور کر سکتے ہیں؟ ہم کبھی نہیں کر سکتے. جو کچھ ہمارے وزیر اعظم نے ہمارے پیارے نبی کے لیے پوری دنیا میں آواز اٹھائی, کیا اس کو اگنور کیا جا سکتا ہے؟ جو کچھ کشمیر فوج کی آواز اٹھائی, کیا ہم اسے اگنور کر سکتے ہیں؟ سر میں خراج تحسین بالکل پیش کر دوں گی, ذرا آپ کریں, لیکن جی سر پروگرام کے بعد کروں گی. آپ کریے نا, میں چاہتا ہوں کہ آپ بالکل سر جہاں کریڈٹ ڈیو ہے سر وہاں کیوں نہیں دیں گے ہم ہمیں کوئی پرابلم تھوڑی ہے. اچھا جی مہر صاحب ہیں ہمارے ساتھ؟ جی اچھا مہر صاحب نہیں ہے ہمارے ساتھ. اچھا یہ بتا دیے گا یہ دمادم مست کلندر جو ہونے والا ہے یہ کیا ہوگا شیر زمان صاحب؟ دمادم مست کلندر صاحب تو دمادم مست کلندر فضل الرحمان صاحب بھی کہہ چکے ہوگا, بھٹو صاحب نے بھی, بلاول صاحب نے بھی کہا تھا کہ ہوگا, اب شیخ رشید صاحب بھی کہہ رہے ہیں. یہ دمادم مست کلندر ہوتا کیا ہے جو ہو رہا ہے اور ہم سب کو اس کے کبھی پازیٹیو بتایا جاتا ہے کبھی نیگیٹو بتایا جاتا ہے؟ دمادم مست کلندر کوئی اچھی چیز ہوگی جو ہو رہی ہے؟ نہیں کچھ نہیں ہوگا سنا, ایسی ڈرا رہے ہیں ان کو بچوں کو. دیکھیں آپ نا میرے سے زیادہ سیاست کو سمجھتی ہیں سنا. میرا اور آپ کا مطلب ظاہر ہے کہ آپ نے اتنی صحافت کی ہے, ایک سینئر جرنلسٹ ہیں, آپ بہتر طریقے سے سمجھتے ہیں کہ اس وقت آج موجودہ حالات کے اندر بھی یہ تمام ایک طرف آج بھی جی آج بھی پی ٹی آئی کا جو
जो स्ट्रीट पावर है वो एक तरफ और पीडीएम का एक तरफ, तो कोई कंपैरिजन तो नहीं किया जा सकता, ये हमसे क्या मुकाबला करेंगे। सो इनको बच्चों को खाली डरा रहे हैं, होना कुछ भी नहीं है। लेकिन देखें, इस बात पे आप यकीन कर लें कि आपके वजीर आज़म इमरान खान ही है 2023 तक, और उसके बाद भी वजीर आज़म इमरान खान ही है। इनके पास एक आखिरी चॉइस है। देखें, इन्हें भी अप्रिशिएट करना पड़ेगा आपको, क्योंकि ये जो कुछ कर रहे हैं ना, ये इनकी आखिरी चाल है। खास तौर पे आसिफ अली जरदारी, देखिए ये अब बेनजीर, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा की जमात तो नहीं रही, ये जरदारी लीग है। जरदारी लीग इस वक्त कश्मीर से, गिलगित बल्तिस्तान से, सना पंजाब से, केपी से और बलूचिस्तान से, और उसके साथ साथ कराची से फारिग हो गई है। ये सिंध के कुछ डिवीजन्स में रह गई है, और इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो 2023 में इसी तरीके से सूबे सिंध से भी ये फारिग हो जाएगी। रही सॉरी, मुझे वक्फा लेना है, लेकिन ये विजुअल थिंकिंग है या फैक्चुअल गुफ्तगू है, इस पर बात करते हैं। जरा एक वक्फा ले लूं, छोटा सा वक्फा लेते हैं, फिर आपके पास। थैंक यू जी। जी, हम गुफ्तगू करें अदम एतमाद की तहरीक पर, और अदम एतमाद की तहरीक के लिए नंबर्स पूरे थे अपोजिशन के पास, लेकिन फिर ये क्यों कर हो रहा है कि इत्तेहादियों का इतना फॉलो अप हो रहा है, मुलाकातों पे मुलाकातें हो रही हैं, कभी जहांगीर खान तरीन ग्रुप हमजा शहबाज से मिल रहा है, कभी एक मुस्लिम लीग नून का वफ्द जा रहा है, कभी खबरें आती हैं कि अलीम तरीन साहब नवाज शरीफ साहब से मिले हैं, फिर तरदीद आती है कि ऐसा नहीं हुआ है, फिर कहा जाता है कि शहबाज शरीफ साहब से अलीम खान मिले हैं, फिर तरदीद होती है कि ऐसा नहीं हुआ है, फिर कहा जाता है जहांगीर खान तरीन साहब ने अपनी अनकंडीशनल सपोर्ट खान साहब को दे दी है, फिर कहा जाता है कि ऐसा नहीं है, फिर कहा जाता है जी काफ लीग को वजारत आला दे दी गई है और इसलिए अब वो अपोजिशन के साथ है, फिर ऐसा भी होता नहीं है, फिर यहां से भी कोई बात नहीं होती, फिर कहा जाता है मुत्तहिदा के साथ मामला तय हो गए हैं, लेकिन मुत्तहिदा इस बात को तैयार नहीं है मानने के लिए। अभी हमने जीडीए से बात की है जी ब्रेक से पहले, वो तो साफ तौर पर कह चुके हैं कि वो खान साहब के साथ हैं, हुकूमत को अपने 5 साल मुकम्मल करने चाहिए। हमारे साथ मौजूद हैं जी अली गौहर बलोच साहब नून लीग से, खुर्रम शेर जमान साहब हमारे साथ बिफोर द ब्रेक मौजूद थे। आप दोनों शख्सियात का शुक्रिया। सर, ये कंफ्यूजन क्यों कर है बलोच साहब के नंबर्स तो आपके पास पूरे हैं, इसी शो में आपके सीनियर लीडर्स आप खुद कह चुके हैं कि हमारे इत्तेहादी हमारा साथ दे ना दे, नंबर हमारे पास पूरे हैं, तो फिर इत्तेहादियों की इतनी आओ भगत क्यों, इतनी मदारातें क्यों, मतलब ये मुलाकातें कहां तक चलेंगी सर? देखिए, अभी इश्क के इम्तिहान और भी हैं, अभी तो ये मुलाकातों का सिलसिला है जो जारी व सारी है, और काफ़ी हद तक तो मामला तय पा चुके हैं, लेकिन आप देखेंगे कि ज़ाहिर है कि ये हुकूमती इत्तेहादी थे और उनके लिए भी यकीनी तौर पर एक बड़ी अहम फ़ैसला करने वाली बात है, और वो आपस में मशावरत का अमल जारी है। और लेकिन तमाम पॉलिटिकल पार्टी ने, आपने देखा कि काफ लीग के साथ तो मुस्लिम लीग नून का बहुत ज़्यादा तनाव था, लेकिन ज़ाहिर है ये बर्फ़ पिघलते हुए वक्त तो लगा, और ये कोई सिर्फ ये नहीं कि अदम एतमाद के हवाले से ये मुलाकातें शुरू थी, इससे पहले भी सना ये मुलाकातें काफ़ी पिछले साल 2 से ये काम स्टार्ट था। तो इंशाअल्लाह ताला हम पर उम्मीद हैं कि जो इत्तेहादी हैं इस वक्त हुकूमत के, क्योंकि उन्होंने भी आइंदा इलेक्शन में जाना है, उनको पता है कि पाकिस्तान में खाद किस कीमत पे मिल रही है, अद्वियात किस कीमत पे मिल रही हैं, आटे का क्या रेट है, घी 460 रुपये किलो जो है वो आवाम को मिल रहा है। तो इन तमाम मसाइल का उनको पता है, और उनको पता है कि अगर वो बल्ले के इत्तेहादी बन के अवाम के पास जाएंगे और आइंदा शायद आरटीएस सिस्टम भी ना चल सके, तो फिर अवाम का वोट तो उसी की तरफ जाएगा जो आज अवाम के साथ खड़ा होगा। और सर, ये बात जानते हुए भी आपके इत्तेहादी फैसला नहीं कर पा रहे, नो कॉन्फिडेंस पे फैसला हो गया है, लेकिन अभी आइंदा आने वाले मामलात जो डीले हैं, जो उनको दिया जाना है, वो उस पर नोक पलक दुरुस्त हो रही है। सर, ये मतलब कौन सा उसूली फैसला है जो अपने अपने मफादात पर लटक सा गया है? नहीं, देखें, आफ्टर ऑल पॉलिटिक्स है, बिल्कुल हमें बात तो वो मतलब है कि इन चीज़ों को तो तस्लीम करना चाहिए ना, जो भी ज़मीनी हकायक हैं। ज़ाहिर है पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, उन्होंने खुदकुशी तो नहीं करनी, जिस तरह से कि आज खान साहब कह रहे थे कि मेरे साथ मिलकर डूब जाएं, तो 22 करोड़ अवाम को तो उन्होंने डबो दिया है। लेकिन ये पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, ये अपना फैसला करने का हक रखती हैं, वो नहीं चाहेंगे कि वो सियासी खुदकुशी जो है वो इमरान खान साहब की किस्मत के साथ ही वो भी अपनी सियासी खुदकुशी कर लें। ये तो आप कह रहे हैं ना, ये तो आप कह रहे हैं, वो तो सियासी खुदकुशी को गले लगाना चाहते हैं, अगर आप उनको वो नहीं देंगे जो वो चाहते हैं, और अगर ये डील ना हुई तो फिर डील इज ऑफ सर, देन द होल एंटायर डील इज ऑफ।
دیکھیں سنا یہ بات درست ہے, وہ سیاسی پارٹیز ہیں اور وہ آلریڈی آپ کو پتہ ہے جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں حکومت میں اس وقت اتحاد میں شامل ہیں, ان کے پاس کچھ وزارتیں ہیں, کچھ عہدے ہیں, تو ان کے تحفظات ہوں گے یقینی طور پر, وہ گیو اینڈ ٹیک تو ہوگا, ظاہر ہے. سر ان کو تحفظات کم اور کنڈیشن زیادہ کہتے ہیں سر, شرائط زیادہ کہتے ہیں ان کو. اوکے خرم شیر زمان صاحب, یہ آپ کے جو اتحادی ہیں سر, یہ جو آپ کے اتحادی ہیں, ایسی بات نہیں ہے. ظاہر ہے حکومت میں بیٹھی پارٹیز اگر چاہیں گی تو وہ اپنا سٹیٹس تو برقرار رکھیں گی. کل کو حکومت بنتی, اپوزیشن حکومت بنتی ہے, سر فیصلہ کر لیں عوام کے پاس جانا ہے یا سٹیٹس برقرار رکھنا ہے. سمجھ سے باہر ہو گیا میرا یہ معاملہ کہ کیا کرنا کیا ہے. اگر اصولی طور پر عوام کے پاس جانا ہے اور عوام کے پاس بلے کے نشان کے ساتھ نہیں جایا جا سکتا تو فیصلہ سمپل ہے. اگر تو وزارت اعلیٰ پر معاملہ لٹکا ہے تو پھر فیصلہ بڑا کمپلیکیٹڈ ہے. تو اب یہ تو آپ نہ کہیں نا کہ معاملہ سمپل ہے. نہیں سمپل نہیں ہے. میں نے تو آپ کو بالکل قطعی طور پر یہ بتایا ہے کہ جو اس وقت حکومت میں سٹیٹس ہے وہ یقینی طور پر چاہیں گی کہ ان کو آئندہ آنے والی حکومت میں بھی اس کا شیئر ملے. ٹھیک ہے زمان صاحب, یہ جو سٹیٹس ہے وہ رکھنا بھی چاہتے ہیں, خان صاحب کو گھر بھی بھیجنا چاہتے ہیں. یہ کوئی اتحادی آپ کے جو ہیں بیچ میں اٹک گئے ہیں, ان کا کچھ مطلب ان کو کچھ دے دیں. اگر کنڈیشنز پر ہی اتحاد ہے تو کم از کم ایک فیصلہ تو ہو جائے. دیکھیں سنا, میرے خیال میں تو اب تو آپ کو بھی اندازہ ہو گیا اور مجھے آپ کی باتوں سے بھی اندازہ ہو رہا ہے کہ آپ سمجھ گئی ہیں کہ اتحادی کہاں کھڑے ہوئے. یہ کوششیں اپنی کر رہے ہیں اور پرائم منسٹر صاحب نے تو خود کہا ہے, آپ نے خود سنا ان کے جلسے میں, کہ جو مال دے رہے ہیں ان سے مال لے لو اور پیسے کو غریبوں میں خرچ کر دو. دیکھیں سنا, عمران خان کو ہرانے کے لیے نا سر میں دماغ اور دل میں ایمان کی ضرورت ہے. نہ ان کے سر میں دماغ ہے نہ ان کے دل میں ایمان ہے. سر ایمان کی بات نہ کریں سر, وہ ایمان اتنا مضبوط ہے, کسی کے ایمان کو نہ جج کریں پلیز سر. یہ میں معذرت کے ساتھ آپ سے ریکویسٹ کر رہی ہوں سر. تھینک یو. میں کمپلیٹ کروں اپنی بات کو. جی آپ کریں, لیکن ایمان سب کا اپنا اپنا ہے. عمران خان سے مقابلہ کرنے کے لیے سر میں دماغ اور دل میں ایمان کی ضرورت ہے, جو ان سب کے پاس بہت کم ہے, کیونکہ اس کا ایمان بہت مضبوط ہے. اس وجہ سے سنا میں کہہ رہا ہوں. اور دیکھیں اتحادیوں نے کہیں نہیں جانا ہے. اتحادیوں نے یہ دیکھ لیا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے جس طرح احساس پروگرام کے ذریعے, کامیاب جوان پروگرام کے ذریعے, اسکالرشپس کے ذریعے اکانومی کو آپ دیکھیں کہ کووڈ کے دوران کس طرح اوپر لے کر گئے ہیں, کس طریقے سے لنگر خانے, کس طریقے سے لوگوں کے لیے جو ہیں جو کھانے کے لیے سہولیات دی گئی ہیں. اس طریقے دوسرا آپ سیمنٹ سیلز دیکھیں, ٹریکٹر سیلز دیکھیں, گاڑیوں کی سیلز دیکھیں, آپ ریمیٹنسز دیکھیے, سنا آپ دیکھیں, ریکارڈ جو آپ کے پاس. سر لیکن ایمان اگر مضبوط ہو تو پھر لوگوں کو گالیاں نہیں دی جاتی, لوگوں کے نام نہیں رکھے جاتے, لوگوں کو دھمکایا نہیں جاتا, ڈی چوک میں لوگوں کو بلایا نہیں جاتا, اور اپنی پارٹی سے ناراض ہونے والوں کو پھر دھمکایا نہیں جاتا. سر اگر ایمان آج بتایا وزیر اعظم صاحب نے, آج وزیر اعظم صاحب نے ایک بات بتائی کہ مولانا صاحب کا نام ڈیزل جو ہے وہ نون لیگیوں نے رکھا تھا, انہوں نے تو رکھا بھی نہیں. تو یہ چیز بھی ریکارڈ پہ آپ کے سامنے آ گئی. ہم تو بیسکلی دیکھیں نا, میرا آپ سے ایک سوال ہے سنا, چھوٹا سا, ٹائم ختم ہو گیا ہے. آصف علی زرداری صاحب نے فرمایا کہ نواز شریف جو ہے وہ قوم کا چور ہے, اور اگر ہم نے اس کو معاف کر دیا تو اللہ بھی ہمیں معاف نہیں کرے گا. یہ ہم نے تو نہیں کہا. شہباز شریف نے کہا کہ پیٹ پھاڑ کے لوٹا ہوا پیسہ باہر نکالیں گے زرداری کے پیٹ سے, یہ ہم نے تو نہیں کہا. تو بیسکلی کہنے کو تو بہت سارے لوگ کیا کیا نہیں کہہ گئے. خان صاحب نے بھی تو یہی کہا تھا کہ سب سے بڑا ڈاکو پرویز الہی ہے. سر اس پہ مت جائیں کس نے کیا کہا ہے, کیونکہ خان صاحب نے بھی بہت کہا ہے, متحدہ قومی موومنٹ کے بارے میں بھی بہت کہا ہے, اپنے اتحادیوں کے بارے میں بہت کچھ کہا ہے. لیکن میں آپ کو نا تو پھر جانے دیں سر, اتحادیوں کو آپ کے پاس نمبر پورے ہیں پھر یقین نہیں, میں آپ کو اس بات پہ یقین دلا دوں, نہ ہمارے کوئی ایم ایل ایز کہیں جا رہے ہیں نہ ہمارے اتحادی جا رہے ہیں. دیکھیں سنا, اس وقت کیا وجہ ہے کہ انہوں نے یہ پھر سے مارچ کا تماشا لگا لیا ہے. مولانا فضل الرحمان زرداری اور شہباز شریف بہت اچھے طریقے سے سمجھ گئے ان کا نمبر نہیں ہے. یہ دنگا کریں گے, یہ فساد کریں گے, تماشا لگائیں گے, یہ آنے والی کانفرنس کو خراب کریں گے. تماشا تو آپ لگا رہے ہیں ڈی چوک میں, تماشا وہ تو آپ کی دھمکی کے بعد لگائیں گے. تماشا آپ مت لگائیے, تماشا وہاں بھی نہیں لگے گا. آپ آئینی طور پر آنے دیجیے عدم اعتماد. آپ کے پاس نمبر پورے, آپ کے اتحادی کہیں نہیں جا رہے, آپ کا مسئلہ کیا ہے؟ کوئی کسی کو نہیں روک رہا ہے, راستے سب کے لیے کھلے ہوئے ہیں. ہم نے تو اپنا جلسہ کرنا ہے, کریے, گھر چلے جانا ہے. تو ڈی چوک میں ہی کیوں کرنا ہے, پارلیمنٹ کے باہر ہی کیوں کرنا ہے, آپ کہیں اور کیوں نہیں کر سکتے؟ اسلام آباد میں سارے وینیوز ختم ہو گئے, صرف پارلیمنٹ کے باہر ہم تو 4 دن پہلے سنا, ہم تو 4 دن پہلے فارغ ہو جائیں گے نا. میرا تو آپ سے صرف ایک سوال ہے سنا, اور میرا یہ سوال ہے کہ ان کو اتنی ٹینشن کس بات کی ہے, ان کو اتنی سنا گھبراہٹ کس بات کی ہے, جب ان کو یہ پتا ہے کہ
اسمبلی میں ٹھیک پورے ہے سر، آپ ہی کا کر سوال دیں، ہم پوچھوں۔ اپنا احتجاج جو ہے، جو ہم نے جلسہ رکھا ہے وہ ختم کر دیں گے۔ اچھا سر، جو یہ ان کے گھبراہٹ PTI کے کیوں ہو رہی ہے آپ کو اسمبلی میں لا کے سر؟ دکھا دے سارے۔ سر آنے دیں پھر ان کے لوگوں کو، آپ کو کیوں اتحادی گھبراہٹ ہو رہی ہے؟ کی آپ کے بات لوگ ہے، کیا یہ ایمان کی صرف- کمزوری کے باعث نہیں آ سکیں گے مجمع میں؟ یہ کیا بات ہوئی؟ پھر آنے دیں مجمع کو، ہونے دیں اکٹھا۔ نہیں ہمارے لوگ تو بالکل حاضر ان ہیں، کو پتہ ہے نا کہ لیکن ان کے ظاہر سامنے نہیں، اور کیا reason ہے؟ سر یہ تو آپ کے لیے بھی کہا جا سکتا ہے زمان صاحب کہ آپ کے پاس بھی نمبر نہیں ہے، اس لیے آپ لوگوں کو بلا رہے نمبر ہیں۔ آف گیم ہار چکے ہیں، اچھا نمبر آف گیم، اچھا زمان صاحب میری بلوچ صاحب، یہ دھمکیاں لگانے پر آ گئے، تڑیاں لگانے پر آ گئے، دھمکیاں اور تڑیاں، لوگوں اوکے کو ڈرانے پر آ سر، گئے۔ یہ اتحادیوں کے بغیر بھی ان کے نمبر پورے ہیں، آپ کا کیا کہیے گا؟ 172 کو بھی چھوڑ دے۔ ٹھیک ہے سر، ان کے پاس اتحادیوں کے بغیر بھی نمبر پورے ہیں یہ کہتے ہیں، آپ کے پاس اتحادیوں کے ساتھ نمبر پورے ہیں یا اتحادیوں کے بغیر؟ زمان صاحب ہمارے پاس آپ نے سنا نا، بلی کو خواب میں چیچڑ نظر آتے ہیں، ان کو کچھ بھی نہیں ملنا ہے، صرف رسوائی ملنی ہے ان کو۔ یا آپ کسی کاغذ پہ لکھ لیں، آپ اور میں ایک شو کریں گے ان کے جو عدم اعتماد کا جو بھی ان کا پورا ایک موشن ہے، اس کے بعد آپ اور ہم بیٹھ جائیں گے، شو کریں گے اور آپ کو پتہ چل جائے گا ان کی حقیقت کیا ہے۔ یہ آخری تھینک یو زمان صاحب، تھینک یو بلوچ صاحب، آپ کا بہت شکریہ، that's all۔ لیکن یہ جو عدم اعتماد ہے، یہ جو روڈ ٹو نو ویئر ہے، will it lead us to a better system or more anarchy? We will see and we will hope for the best. Thank you for watching. We will see you tomorrow.